بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما رب زدني علما رب زدني علما. جناب صدر محفل اور معزز حاضرین اکرام، آج مجھے جس موضوع پر بولنے کا موقع ملا ہے وہ ہے بے محنتی پہ ہم کوئی جوہر نہیں ملتا، بے محنتی پہ ہم کوئی جوہر نہیں ملتا۔ معزز حاضرین اکرام، آج ہم میں سے ہر کوئی لوگ ڈاکٹر بننا چاہتے، انجینئر بننا چاہتے، مولانا بننا چاہتے، بڑا انسان بننا چاہتے، جنت الفردوس جانا چاہتے، لیکن افسوس وہ محنت نہیں کرنا چاہتے۔ آئیے ہم دیکھتے ہیں ہمارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو۔ ہمارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی پوری محنتوں سے بھری ہوئی ہے۔ ایک شہر نے کیا خوب کا، مشقت کی ذلت جنہوں نے اٹھائی، مشقت کی ذلت جنہوں نے اٹھائی، جہاں پہ ملی ہو انہی کو بڑھائی۔ مزل حاضرین اکرام، صحابہ اکرام نے جو عروج اور بلندیاں حاصل کی تھی وہ صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کے راستے پہ چلنے کی وجہ سے۔ وہ نمازیں پڑھا کرتے تھے، روزہ رکھا کرتے تھے، دعائیں مانگا کرتے تھے، اسی لیے اللہ تعالیٰ نے انہیں جنت الفردوس کی سرٹیفکیٹ دے دی۔ قرآن میں آیا ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ ورضوا عنہ، اگر ہم بھی نمازیں پڑھیں، روزہ رکھیں، دعائیں مانگیں تو اللہ تعالیٰ ہمیں بھی جنت الفردوس میں جگہ دے گا۔ اب آخری میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اے بار الہ، ہم تمام لوگوں کو محنت کرنے کی اور دین کے راستے پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ واخر الدعوان الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم۔